بھارت سرکار کو جو کچھ بھی کرنا تھا کرنا تھا, لیکن ہمارے یہاں پہ جے اینڈ کے کو پورا بند کیوں کیا گیا؟ اگر یہ بند رکھا گیا تو اس کا مطلب ہمارے خلاف کچھ ہونے والا تھا. تو ٹھیک ہے, اگر دے وانٹ ٹو ڈو اٹ, بٹ اچھا کیا انہوں نے جو کچھ ان کو کرنا تھا, لیکن ہمیں بند کیوں کیا؟ بند کرنے کا مقصد ہی کہ کچھ ہمارے خلاف ہو رہا ہے. ہمارے پاس 35A تھا, جس اسٹیٹ سبجیکٹ لا تھا وہ اسکریپ کیا گیا. آرٹیکل 330 جس سے ہمارا ایکسیشن ہوا تھا انڈیا کے ساتھ وہ ختم ہوا, اس جیسے میرج ختم ہو گیا. ناؤ نو بڑی نوز واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن. کل جب اعلان ہوا ہے تو ہم بھی پریشان ہو گئے اس بارے میں. اگر ہندوستان کو کچھ کرنا ہی تھا, مگر 15 اگست کے بعد کرنا چاہیے تھا, کیونکہ آگے عید آنے والی ہے. زیادہ تر یہاں لوگ مزدور ہی ہیں, زیادہ سے یہاں بے روزگاری بھی بہت ہے, تو اس سے لوگوں میں بہت تشویش پیدا ہوتی ہے. ہمارا جو گزر بسر ہے اس وقت پریشانی کی حالت میں ہے, کوئی سکون میں نہیں ہے, کسی کو سکون نہیں ہے اس بارے میں. کل ہم نے سنا ہے کہ دفعہ 370 کو ختم کر دیا گیا ہے, حتیٰ آج تک تو اس کی بات ہی نہیں تھی. کوئی اس کے بارے میں کچھ سوچا بھی نہیں تھا کسی نے, مگر کل اچانک جب یہ اعلان ہوا ہے تو ہم بھی حیران ہو گئے ہیں. یہ وہی لوگ جانیں گے جو آج تک کہتے تھے کہ اس کی ضمانت ہم دیں گے, ہم کہ اس کی ذمہ دار ہیں. آج ان سے یہ پوچھ لو کہ آج تک اگر آپ لوگوں نے یہ دھوکے میں رکھا ہے تو آج کیوں گھروں میں بیٹھ کر چھپ کے ہیں؟ باہر نکلو اور لوگوں سے کہہ دو کہ یہ ٹھیک اچھا ہے یا خراب ہے. ہم کہتے تھے کہ یہ ہمارے لیے آزادی تھی, ہم آزاد تھے. آج ہم چاہتے ہیں کہ آج ہم سوچتے ہیں کہ ہم آزاد نہیں ہیں. آج ہم سوچتے ہیں اپنے بارے میں, اپنے آپ سے ہم سوچتے ہیں کہ ہم اب آزاد نہیں ہیں, ہم قابض ہیں.